السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاک آن لائن اسکلز ڈاٹ کام کی جانب سے میں ہوں آپ کا ہوسٹ امداد اللہ مراد, اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل ایک قوم ایک آواز. امید کرتا ہوں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور اس کے احسان سے خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. تو دوستو, آج کی یہ ویڈیو ہمارے پکسل ایپ ٹیوٹوریل کی تیسری ویڈیو ہے. اس ویڈیو کے اندر ہم جانیں گے شیپس کے مکمل استعمال کے بارے میں, اور یہ بھی جانیں گے کہ آپ پکسل لیب کے اندر کس طرح سے ایک ڈیزائن جو ہے تیار کر سکتے ہیں. تو چلتے ہیں ابھی پکسل لیب کے اوپر اور دیکھتے ہیں کہ آپ نے پکسل لیب کے اندر شیپس کی مدد سے ڈیزائن جو ہے کس طرح سے تیار کرنا ہے. تو دوستو, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے اپنے موبائل فون کے اندر پکسل لیب کو اوپن کر لیا ہے. آپ اگر شیپس کو اپنے پکسل لیب کے اندر اوپن کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس یہاں پر ہیں دو آپشن. ایک تو میں نے آپ کو پہلی ویڈیو کے اندر بتایا تھا کہ آپ کو نیلے کلر کی جو بار نظر آ رہی ہے اس کے اندر آپ کو مل جاتا ہے پلس کا آئیکن. آپ اگر اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو چوتھے نمبر پر آپ کو شیپس کا آپشن مل جاتا ہے. اور جیسا کہ میں نے اپنی سیکنڈ لاسٹ ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہاں پر آپ کو اے کے بٹن کے ساتھ جو ہے ایک آپشن مل جاتا ہے, اور یہاں پر بھی آپ کو اگر آپ دیکھیں تو شیپس کا آپشن آپ کو یہاں پر بھی اویلیبل ہے. آپ ان دونوں میں سے جس کا چاہیں استعمال کر سکتے ہیں. یہاں پر میں اس کو کر دیتا ہوں یہاں سے بند, اور میں جاتا ہوں پلس کے آئیکن کے اوپر, اور یہاں پر مجھے چوتھے نمبر پر آپشن مل جاتا ہے شیپس کا. تو جیسے آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ریکٹ اینگل ٹول جو ہے وہ آ جائے گا. تو ساتھ ہی آپ لوگوں کو ایک بات بتاتا چلوں کہ آپ پکسل لیب کے اندر جب بھی کوئی اشتہار, لوگو, پمفلٹ, پوسٹر وغیرہ تیار کرتے ہیں تو اس کے لیے آپ نے جو ہے پہلے اس چیز کا ڈیزائن تیار کرنا ہوتا ہے. تو پکسل لیب کے اندر ڈیزائن جو ہے تیار ہوتا ہے ان شیپس کی مدد سے. اب آپ کو اس کا استعمال آنا چاہیے کہ آپ کس طرح سے ان کو استعمال کر کے جس جیسا چاہیں آپ ڈیزائن پکسل لیب کے اندر تیار کر سکتے ہیں. تو یہاں پر آپ کو ڈراپ ڈاؤن مینیو کے اندر جو ہے کافی سارے شیپس بنے بنائے مل جاتے ہیں. آپ ان میں سے کسی کا بھی یہاں پر استعمال کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر میں یہاں پر اس کو لے لیتا ہوں. تو آپ نے دیکھا کہ میں نے ڈراپ ڈاؤن مینیو میں سے جو ہے ایک شیپس کو یہاں پر لے لیا ہے. اس کے بعد آپ کو آپشن مل جاتا ہے اوپیسٹی کا. یہ آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے اس کی اوپیسٹی کتنی رکھنی ہے اپنی مرضی کے مطابق. تو آپ اگر اس کو بالکل ختم کرنا چاہتے ہیں بالکل ختم بھی کر سکتے ہیں, تھوڑا رکھنا چاہیں, جتنا مرضی رکھنا چاہیں آپ اس کو رکھ سکتے ہیں. تو ابھی میں اس کو جو ہے فل 100 پر ہی رکھتا ہوں. اس کے بعد آپ کو آپشن مل جاتا ہے کلر کا, اور اس کے نیچے آپ کو آپشن مل جاتا ہے گریڈینٹ کا. آپ اگر اس میں سے کوئی ایک کلر اوپن کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس طرح سے اس کے اندر کلر جو ہے رکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اگر یہاں پر گریڈینٹ کو اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ جو ہے یہاں پر گریڈینٹ کو بھی استعمال کر سکتے ہیں, اور اپنی مرضی کے مطابق جو ہے اس کے اندر کلر کر سکتے ہیں. اب یہاں پر آپ کو جو ہے گریڈینٹ کے اندر دو طرح کے کلر جو ہے نظر آ رہے ہیں. تو میں اگر چاہتا ہوں کہ ان میں سے ان کا کلر چینج کروں تو یہاں پر آپ کو جو ہے پلس کا آئیکن نظر آ رہا ہے. آپ اگر اس کے اوپر کلک کریں اور یہاں پر آپ کو کلر کا جو مینیو نظر آپ اس کے اوپر کلک کریں تو آپ کے پاس یہاں پر کلر کا آپشن آ جاتا ہے. آپ یہاں سے کلر کو سلیکٹ کر سکتے ہیں. تو آپ اگر دوسری طرف آئیں اور یہاں پر آپ کو جو پینسل کا نشان نظر آتا ہے آپ اس کے اوپر کلک کریں اور کلر کے آپشن کے اندر چلے جائیں. تو اس طرح سے آپ کے پاس جو ہے کلر ایک تیار ہو چکا ہے. اب یہاں پر آپ اگر آپ آئیں تو آپ کو یہاں پر متعدد جو ہے آپشن مل جاتے ہیں. آپ ان میں سے کسی کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. اس طرح سے اگر ایک سائڈ پہ چاہیں اس کو رکھ سکتے ہیں, جس طرح سے آپ اس کو آگے پیچھے رکھنا چاہیں رکھ سکتے ہیں, اور آپ اگر اس کو اپنی مرضی کے مطابق رکھنا چاہتے ہیں اس طرح سے اس کو سیٹ کر سکتے ہیں. جس طرف آپ چاہیں اس کو پھیر سکتے ہیں اپنی فنگر کی مدد سے. باقی آپ نے سوچنا ہے کہ آپ نے اس کو کس طرح سے رکھنا ہے. تو یہاں پر ڈیفالٹ طور پر دو کلر جو ہیں ایڈ ہیں. آپ اگر یہاں پر کسی اور کلر کو ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہاں پر مل جاتا ہے پلس کا آئیکن بنا ہوا. آپ جیسے ہی اس کے اوپر کلک کر دیں گے تو ایک اور پینسل کا نشان یہاں پر آ جائے گا. آپ اپنی مرضی کے مطابق یہاں پر جتنے چاہیں یہ رکھ سکتے ہیں. اور اگر آپ اس کو ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں تو ان میں سے یہاں پر آپ کو مائنس کا بٹن نظر آ جاتا ہے. آپ اگر اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو یہ ختم بھی ہوتے جائیں گے. تو امید ہے آپ کو اس کے کلر کے بارے میں سمجھ آ چکی ہوگی. تو میں یہاں پر اوکے پہ کر دیتا ہوں کلک. تو میرے پاس یہاں پر اس کے اندر آ چکا ہے ایک عدد کلر. اس کے بعد نیکسٹ آپشن آپ کو مل جاتا ہے اسٹوک کا. اب آپ نے یہاں پر رکھنا ہے کہ آپ اس کا اسٹوک جو ہے کتنا رکھنا چاہتے ہیں. تو اسٹوک کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ اسٹوک کیا ہوتا ہے. تو دیکھیں جی, یہ ایک ڈیزائن ہے. اس کے اوپر جو ہے میں اگر اسٹوک کو اوپن کرتا ہوں تو دیکھیں آپ کو اس کے سائڈوں کے اوپر جو ہے کالے کلر کی ایک لائن جو ہے نظر آ رہی ہے.
آپ اس کو جتنا چاہیں یہاں پر رکھ سکتے ہیں، اور اسٹروک کی وجہ سے ڈیزائن کے اندر جو ہے ایک جو ہے خوبصورتی پیدا ہو جاتی ہے، تو آپ اس کو اپنی مرضی کے مطابق یہاں پر جتنا چاہیں رکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو آپشن مل جاتے ہیں اب اسٹروک کی اوپیسٹی کا، آپ نے یہاں پر سلیکٹ کرنا ہے کہ آپ اسٹروک کی جو اوپیسٹی ہے وہ کتنی رکھنا چاہتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ اسٹروک کی اوپیسٹی اتنی رکھنا چاہتے ہیں، اتنی جتنی چاہیں آپ یہاں پر رکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ کو یہاں پر اسٹروک کے بھی کلر مل جاتے ہیں، آپ اسٹروک کس کلر کے اندر رکھنا چاہتے ہیں۔ تو آپ اسٹروک کو یہاں پر اگر کلر کی شکل میں رکھنا چاہتے ہیں تو کلر کے اندر بھی رکھ سکتے ہیں، اور اگر آپ یہاں پر بھی گریڈینٹ کو استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کا استعمال بھی کر سکتے ہیں اس طرح سے۔ پھر آپ کو نیکسٹ یہاں پر آپشن مل جاتے ہیں دو تین، آپ ان کو دیکھیں تو آپ ان میں سے بھی کسی کا بھی یہاں پر استعمال کر سکتے ہیں۔ جب اس کے بعد نیکسٹ آپشن آپ کو مل جاتے ہیں ریڈیوز کا، آپ اگر اس کا استعمال کرنا چاہیں تو دیکھیں اس طرح سے یہ اسٹروک جو ہے یہ بلر ہو جائے گا یہاں پر، پہلے جو آپ کو واضح طور پہ نظر آتا اب یہاں یہ تھوڑا سا بلر ہو گیا ہے۔ آپ اگر اس کا استعمال کرنا چاہیں تو اس کا استعمال بھی یہاں پر کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے دیکھا کہ آپ اگر اس کو یہاں پر بلر کرتے ہیں تو ڈیزائن جو ہے آپ کا تھوڑا اور واضح ہو جاتا ہے اور خوبصورت نظر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس کے جو آپشن تھے یہاں پر یہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں۔ تو میں یہاں پر آپ کو ایک اور چیز کے بارے میں بتانا چاہتا تھا، آپ وہ بھی دیکھ لیں۔ تو میں اس کی جو بلر ہے اس کو میں ختم کر دیتا ہوں، اس اسٹروک کو میں تھوڑا سا یہاں پر رکھ دیتا ہوں، اور یہاں پر آپ اگر اس کی اوپیسٹی کو بالکل کم کر دیں تو یہ بھی آپ کا جو ہے ڈیزائن کے طور پر جو ہے آپ کسی جگہ کا استعمال کرنا چاہیں اس طرح سے اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو آپ اس کی اوپیسٹی کو جس طرح چاہیں آپ اس کو رکھ سکتے ہیں اور اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اب آپ نے اگر یہاں سے نکلنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں پر ٹک کے آپشن پر کلک کریں اور یہاں سے آپ نکل سکتے ہیں۔ تو میں فی الحال یہاں سے ابھی نکلتا ہوں، ٹک پر کلک کرتا ہوں اور یہاں سے میں جو ہے پکسل لیب کی مین اسکرین پر جو ہے آ چکا ہوں۔ اب یہ ایک ڈیزائن تو یہاں پر اوپن ہو چکا ہے۔ آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ جو ہے اس کے اندر ابھی مزید کچھ تبدیل کرنا چاہتے ہیں یا اس کی اوپیسٹی کو کم زیادہ کرنا چاہتے ہیں، آپ کے پاس یہاں پر آپشن ہے شیپس کا، آپ اس کے اوپر کریں کلک۔ یہاں پر آپ کو آپشن مل جاتا ہے ایڈٹ کا، آپ جب اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو آپ دوبارہ جو ہے یہ شیپس کے آپشن کے اندر آ جاتے ہیں، تو آپ اس میں جو چاہیں تبدیلی کر سکتے ہیں۔ تو آپ کے پاس اگر ڈیزائن تیار بھی ہو چکا ہے تو آپ اس آپشن کا استعمال کرتے ہوئے اس میں جب چاہیں کوئی بھی ایڈیٹنگ کر سکتے ہیں۔ تو شیپس کے بارے میں جو بنیادی معلومات تھی وہ تو آپ لوگوں کو مل گئی ہے، اب میں اس کی مزید اس کا جو ہے ایڈیٹنگ کرنے کے جو آپشن ہے وہ آپ لوگوں کو بتاتا ہوں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے سامنے یہاں پر ایک شیپ اوپن ہے، میں اس کے اوپر کرتا ہوں کلک، تو یہاں ساتھ ہی مجھے کافی سارے آپشن جو ہے مل جاتے ہیں۔ تو جی یہاں پر ایڈٹ کا آپشن تو میں نے آپ لوگوں کو پہلے بتا دیا، اس کے بعد یہاں پر آپشن ہے ڈیلیٹ کا، آپ اگر اس کو ڈیلیٹ پر کلک کرتے ہیں تو یہ ڈیلیٹ یہاں سے ہو جائے گا۔ اس کے بعد کروپ کا آپشن، اگر آپ اس کو کم زیادہ کرنا چاہیں تو آپ کروپ کی مدد سے اس کو کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ اتنا ہی رکھنا چاہتا ہوں، میں اس کو یہاں سے کر دیتا ہوں بند۔ اس کے بعد نیکسٹ آپشن مل جاتا ہے کاپی کا، آپ اگر کاپی پر کلک کرتے ہیں تو اس کی جو ہے دو کاپی آپ کے پاس آ جاتی ہیں، آپ جس کو چاہیں یہاں پر استعمال کر سکتے ہیں۔ تو میں ڈیلیٹ پر کلک کرتا ہوں اور میں اس کو کر دیتا ہوں ختم۔ اس کے بعد آپ کو آپشن مل جاتا ہے کہ آپ نے مختلف ڈیزائن جو ہے تیار کیے، میں آپ کو مثال سمجھاتا ہوں، ایک یہ ہے اور میں اس کی کر دیتا ہوں کاپی، اس کی کاپی ہے اور میں اس کا کر دیتا ہوں یہاں سے کلر چینج، اس کی اوپیسٹی بھی میں کر دیتا ہوں یہاں پر۔ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پاس جو یہاں پر براؤن کی شیپ جو ہے یہ اوپر ہے، اور جو دوسری آپ کو سبز سے کلر کی جو شیپ نظر آ رہی ہے وہ جو ہے نیچے کی طرف ہے۔ اب میں چاہتا ہوں کہ میں جو ہے اس سبز سے والی شیپ کو اوپر کی طرف لے کے آؤں، تو میں یہاں پر ٹو فرنٹ پر کلک کرتا ہوں تو یہ میرے پاس اوپر کی طرف آ جاتی ہے۔ تو اس کے بعد آپ کو آپشن مل جاتا ہے ٹو بیک کا، اگر میں اس کو پھر سے نیچے کی طرف رکھنا چاہوں تو میں ٹو بیک پر کلک کرتا ہوں اور یہ نیچے کی طرف چلی جاتی ہے۔ تو یہ دو آپشن جو ہے یہاں پر بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں، آپ کو ڈیزائن تیار کرتے وقت ان کا بہت زیادہ استعمال کرنا پڑتا ہے۔ اچھا اس کے بعد آپ کو آپشن مل جاتا ہے پوزیشن کا، آپ اگر اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو آپ کو یہاں پر جو ہے مختلف آپشن مل جاتے ہیں، آپ ان کا استعمال کرتے ہوئے ان کی پوزیشن کو جو ہے سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر میں چاہتا ہوں کہ یہ سائڈ پر ہو جائے تو میں اس کے اوپر جو ہے کلک کرتا ہوں یہاں سے، اور میں اس کو اس طرف کرنا چاہتا ہوں تو اس کے اوپر کلک کرتا ہوں، اوپر کی طرف کرنا چاہتا ہوں تو اس کے اوپر کلک کرتا ہوں، اور نیچے کی طرف لے کے جانا چاہوں تو اس کو نیچے کی طرف لے کے جاتا ہوں۔ تو اس کے لیے آپ اپنی فنگر کو بھی یہاں پہ استعمال کر سکتے ہیں اور اس آپشن کو بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو لیکن آپ کو اس آپشن استعمال کرنے کی ضرورت خاص طور پر اس وقت محسوس ہوتی ہے جب آپ کے پاس کوئی آپشن جو ہے بالکل چھوٹا سا ہو اور آپ اس کو کرنا چاہتے ہیں اور آپ کی فنگر سے جو ہے وہ سلیکٹ نہیں ہو رہا، تو آپ اس آپشن کی وجہ سے اس کو کر سکتے ہیں اوپر نیچے کی طرف۔ تو پوزیشن بھی یہاں پر ہمارا ہو گیا۔ تو اس کے بعد آپ کو یہاں پر نیکسٹ آپشن ملتا ہے ریلیٹیو پوزیشن کا،
آپ اس کا استعمال کرتے ہوئے اس کی جو ہے پوزیشن کو سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور میں اگر اس والے کو لیتا ہوں تو یہ ایک سائڈ پر ہو گیا، اگر اس والا کا یوز کرتا ہوں تو یہ ایک سائڈ پر ہو گیا، درمیان میں جو آپ کو نظر آتا ہے۔ آپ اگر اس کو بالکل درمیان میں رکھنا چاہتے ہیں تو آپ درمیان والے کے اوپر کلک کریں تو یہ بالکل جو ہے درمیان کے اندر آ چکے ہیں، اور یہاں پر نیچے کی لائن کے اندر آپ آئیں تو آپ اگر اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو یہ اوپر کی طرف ہو جاتا ہے، تو اس کے بعد آپ کو نیچے کی طرف جو ہے ایک ایرو کا بٹن نظر آتا ہے، آپ اگر اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو یہ نیچے کی طرف آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو یہاں پر درمیان کے اندر جو ہے مل جاتا ہے دو ایرو، اور ایک اوپر کی طرف ایک نیچے کی طرف، تو یہ سینٹر پوزیشن کے لیے ہے، آپ اگر اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو یہ جو ہے سینٹر کے اندر آ جاتا ہے۔ تو بہت سی جگہوں پر آپ کو اس کا بھی استعمال کرنا پڑتا ہے، تو میں اس کو کر دیتا ہوں بند۔ اس کے بعد نیکسٹ آپشن ہے ریلیٹیو سائز کا، آپ اگر اس کے سائز کو چھوٹا بڑا یہاں پر کرنا چاہتے ہیں تو اس کی مدد سے آپ یہاں پر کر سکتے ہیں، ان دونوں میں سے آپ جس کا چاہیں استعمال یہاں پر کر سکتے ہیں، اور اگر آپ ان کا استعمال نہیں کرتے تو آپ آسانی کے ساتھ اپنی فنگر کا استعمال کرتے ہوئے بھی اس کو چھوٹا بڑا کر سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ کو آپشن نظر آ جاتے ہیں، آپ ان کا استعمال کرتے ہوئے اپنی فنگر کی مدد سے ان کو چھوٹا بڑا کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ کو نیکسٹ آپشن مل جاتا ہے کلر کا، آپ اگر اس کے اندر کوئی کلر کرنا چاہیں تو آپ اس کے اندر کلر بھی کر سکتے ہیں، یہاں سے آپ کوئی بھی کلر اس کے بعد جو ہے سلیکٹ کر سکتے ہیں، اور گریڈینٹ کا اگر آپ استعمال کر سکتے ہیں وہ بھی آپ یہاں سے کر سکتے ہیں۔ تو میں اس کو بھی بند کر دیتا ہوں۔ تو اس کے بعد آپ کو یہاں پر نیکسٹ آپشن مل جاتا ہے ٹیکسچر کا، یہ بڑا ہی مزیدار قسم کا آپشن ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا بعض دفعہ بہت سی تصویریں ایسی ہوتی ہیں کہ ان کے اندر کافی سارے کلر کیے ہوتے ہیں یا کوئی بیک گراؤنڈ کلر کیا ہوتا ہے، تو وہ جو ہے اس آپشن کی مدد سے پکسل لیب کے اندر کیا جاتا ہے۔ تو میں اس کو یہاں پر کسی بھی پکچر کا کلر دینا چاہتا ہوں تو میں اس آپشن پر کرتا ہوں کلک، اور یہ میرے پاس آپشن آ گیا گیلری کا، میں اس کے اوپر کر دیتا ہوں کلک۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں اپنے موبائل فون کی گیلری کے اندر آ چکا ہوں۔ تو میں یہاں پر گیلری کے آپشن پر کرتا ہوں کلک، تو میرے پاس یہاں پر 3-4 امیجز اوپن ہے، میں ان میں سے اس امیجز کا جو ہے کلر اس کو دینا چاہتا ہوں، میں اس کے اوپر کر دیتا ہوں کلک۔ دیکھیں کہ اس کے اندر جو ہے جو اس امیجز کا میں کلر چاہتا تھا اس کے اندر ہو چکا ہے۔ ابھی میں نے اس کا جو ہے سٹروک تھوڑا سا، تو میں نے اس کی اوپیسٹی کم کی ہوئی ہے، اس لیے آپ کو یہ اس طرح کا نظر آ رہا ہے، تو ادروائز اس کے اندر جس طرح کا میں کلر چاہتا تھا وہ اس کے اندر ہو چکا ہے۔ آپ اگر اس کو ختم کرنا چاہیں تو یہاں پر آپ ڈیلیٹ کے آپشن پر کلک کر سکتے ہیں، اس کو ختم کر سکتے ہیں۔ تو میں سب سے پہلے اس کی کر دیتا ہوں اوپیسٹی جو ہے اس کو فل کر دیتا ہوں، اور پھر دوبارہ سے میں جاتا ہوں ٹیکسچر کے آپشن کے اوپر، اور یہاں پر جو ہے میں اس کا کلر جو ہے سلیکٹ کر لیتا ہوں یہ والا، اور یہاں پر اوکے پہ کلک کر دیتا ہوں۔ تو یہ آپ نے دیکھا کہ اس کے اوپر جو ہے یہ بڑی خوبصورت انداز کے اندر جو ہے یہ کلر ہو کر آ چکے ہیں، آپ اس کو جس طرح چاہیں اپنے ڈیزائن کے اندر استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ کو نیکسٹ آپشن مل جاتا ہے یہاں پر اوپیسٹی کا، آپشن آپ کو یہاں پر بھی مل جاتا ہے، آپ اس کی اوپیسٹی جتنے رکھنا چاہیں اپنی مرضی کے مطابق یہاں پر اس کی اوپیسٹی رکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو یہاں پر ایک آپشن مل جاتا ہے کلر فلٹر کا، اس کا استعمال آپ اس وقت ہی کر سکیں گے جب آپ کے پاس جو ہے کوئی امیجز وغیرہ اوپن ہو، آپ اس کے اندر اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور میں آپ لوگوں کو پریکٹیکلی کر کر دکھا دیتا ہوں، تو میں یہاں پر اوپن کر لیتا ہوں اپنی گیلری سے ایک عدد پکچر، تو آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے یہاں پر اس پکچر کو اوپن کر لیا ہے۔ اب میں جاتا ہوں کلر فلٹر کے اندر اور اس کے اوپر کلک کرتا ہوں، تو یہاں پر میں فلٹر کی مدد سے اس کا رنگ جو ہے چینج کر سکتا ہوں۔ تو آپ جو ہے ان کے اپنی مرضی کے مطابق ان کا یوز کر سکتے ہیں، اور جس طرح کا آپ اس کا کلر رکھنا چاہیں رکھ سکتے ہیں، باقی یہ آپ پر ہے کہ آپ اس کا کس طرح سے کلر یہاں پر رکھنا چاہتے ہیں، آپ اس کو رکھ سکتے ہیں۔ تو امید ہے آپ کو یہاں پر یہ بھی سمجھ آ چکا ہوگا، میں اس کو کر دیتا ہوں یہاں سے ڈیلیٹ۔ تو اس کے بعد یہاں پر ہمیں نیکسٹ آپشن مل جاتا ہے سٹروک کا، آپ اگر اس کے سٹروک کو اوپن کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کی وجہ سے بھی یہاں پر اس کے سٹروک کو اوپن کر سکتے ہیں، تو اس کی جو ہے سٹروک ویڈتھ جتنا رکھنا چاہیں وہ بھی رکھ سکتے ہیں، اور کلر جس کا جو آپ رکھنا چاہیں وہ بھی یہاں سے آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ آپشن آپ کو یہاں پر مل جاتا ہے اریزر کا، تو آپ اگر اس میں سے کوئی چیز مٹانا چاہتے ہیں تو آپ یہاں پر ایریزر کا استعمال کر کے اس کو مٹا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ میں یہاں پر ایریزر کا استعمال آپ کو کر کے دکھا دیتا ہوں، تو آپ نے پکڑنا ہے اس نیچے والے کو اور اس کو یہاں پر پھیرنا ہے، تو اس کی مدد سے جو ہے یہ آپ اس کو ایریزر کر سکتے ہیں، جہاں سے جتنا چاہیں آپ اس آپشن کی مدد سے اس کو مٹا سکتے ہیں۔ باقی آپ سے یہاں پر کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو آپ کو یہاں پر ایک آپشن نظر آ رہا ہوگا ایرو کا، یہ روٹیٹ کا آپشن، آپ اگر آپ اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو آپ کی غلطی جو ہے آپ اس کو یہاں پر درست کر سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ آپ کو آپشن مل جاتا ہے زوم ان زوم آؤٹ کا، آپ اگر اس کو زوم ان کرنا چاہیں اور تھوڑی سی جگہ یہاں سے
سلیکٹ کرنا چاہیں تو آپ وہ بھی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو یہاں پر ایک آپشن ملتا ہے یہ والا, تو یہاں پر جو ہے یہ آپشن جو ہے آپ اس کی مدد سے خود بخود یہاں پر سلیکٹ کر سکتے ہیں جگہ کو, اور جو ہے یہ ریکٹینگل آپ کو مل جاتا ہے, آپ اس کا استعمال بھی یہاں پر کر سکتے ہیں اپنی مرضی کے مطابق. تو اس کے بعد نیکسٹ آپشن آپ کو مل جاتا ہے یہاں پر ماسک کا. آپ اگر ماسک کا یہاں پر استعمال کرنا چاہیں تو آپ اس طرح سے اس کا استعمال بھی کر سکتے ہیں. باقی آپ نے یہاں پر دیکھنا ہے کہ آپ نے ان کا ماسک دینا ہے یا آؤٹ کا ماسک دینا ہے, وہ جو آپ کی مرضی کے مطابق آپ یہاں پر کر سکتے ہیں. اور مزید آپشن آپ ان میں سے کسی کا بھی استعمال یہاں پر کر سکتے ہیں اور اپنی مرضی کے مطابق ڈیزائن جو ہے تیار کر سکتے ہیں. بھائی آپ کے پاس جو یہ آپشن ہے آپ اس کا استعمال کرتے ہوئے اس کو جس طرح سے رکھنا چاہیں رکھ سکتے ہیں, یہ آپ کو اس طرح سے بنا کر دے گا. تھوڑا بہت آپ کو اس کے بارے میں سمجھ آ چکی ہوگی. میں اس کو یہاں سے کر دیتا ہوں بند اور میں جاتا ہوں روٹیٹ کے آپشن پر, یہ ہمارے پاس دوبارہ آ چکا ہے. اس کے بعد نیکسٹ آپشن مل جاتا ہے ریزر کلر کا. تو یہ بھی ایک بڑے مزیدار قسم کا آپشن ہے. تو میں اگر اس کا استعمال کرتا ہوں اور اس کو کر دیتا ہوں انیبل, تو یہاں سے میں سلیکٹ کرتا ہوں یہ جو ہے یہ ورڈ, یہاں سے میں سلیکٹ کرتا ہوں اس کلر کو اور میں یہاں پر ٹک پر کر دیتا ہوں کلک, تو آپ دیکھیں گے کہ یہ کلر جو ہے یہاں سے ریز ہو چکا ہے. تو آپ مزید یہاں پر جتنے کلر ختم کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں. تو مزید آپ یہاں پر دوسرا کلر اٹھانا چاہتے ہیں تو آپ یہاں پر پلس کے آئیکن پر کلک کریں اور آپ کو یہاں پر نظر آ رہا ہوگا ایک کلر پکر, آپ اس کو پر کر دیں کلک اور ریڈ کے آپشن کے اوپر آ جائیں اور ٹک کر دیں. دیکھیں یہاں سے جو ریڈ کلر تھا وہ بھی ڈیلیٹ ہو چکے ہیں. مزید آپ اگر اس کو کرنا چاہتے ہیں تو آپ دوبارہ سے اٹھائیں کلر پکر کو اور اس کلر کو سلیکٹ کر لیں اور اس کے اوپر کر دیں کلک, تو یہ بھی یہاں سے غائب ہو چکے ہیں. تو آپ جو ہے اس کا متعدد بار جو ہے یہاں پر اس کا استعمال کر سکتے ہیں. تو آپ اپنی مرضی کے مطابق اس کا جس طرح سے استعمال چاہیں کر سکتے ہیں. اس کو بند کرتا ہوں اور تو میں نے اس کو بند کر دیا ہے اور روٹیٹ کے آپشن میں کرتا ہوں کلک, تو ہمارے پاس جس طرح سے امیجز ہی اس طرح سے آ چکی ہیں. اس کے بعد آپ کو یہاں پر نیکسٹ آپشن مل جاتا ہے روٹیٹ کا. آپ اگر اس کو جس طرح جو ہے روٹیٹ کرنا چاہیں آپ اس آپشن کی مدد سے اس کو کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کو آپشن ملتا ہے 3D روٹیٹ کا. آپ اگر اس کو 3D انداز کے اندر روٹیٹ کرنا چاہتے ہیں اوپر سے نیچے کی طرف اس طرح سے رکھنا چاہتے ہیں تو آپ اس آپشن کی مدد سے اپنی مرضی کے مطابق اس کو رکھ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کو یہاں پر آپشن نظر آ رہا ہے 3D شیپ کا. آپ اگر اس کو انیبل کر دیتے ہیں آپ کے پاس یہ 3D انداز کے اندر آ جائے گا. اب آپ نے جو ہے اس کے یہاں پر کتنا رکھنا ہے آپ نے اس کو سلیکٹ کرنا ہے. تو عام طور پر جو ہے 2 سے 3 نمبر تک کا یہ رکھا جاتا ہے. اس کے بعد آپ نے یہاں پر اس کا سلیکٹ کلر سلیکٹ کرنا ہے یا آپ اس کا الگ سے کوئی کلر رکھنا چاہتے ہیں تو اس طرح سے رکھ سکتے ہیں. اگر آٹو پہ رکھنا چاہیں تو اس کو رکھ سکتے ہیں. گریڈین کا استعمال کرنا چاہیں وہ بھی آپ یہاں پر کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کو نیکسٹ آپشن یہاں پر مل جاتا ہے یہ والا. اس کے بھی تھوڑا بہت یہاں پر جو ہے فرق پڑتا ہے, اس سے بھی آپ اس کو بھی کر سکتے ہیں استعمال. اس کے بعد آپ کو یہ آپشن مل جاتا ہے آپ نے اس کو اوپر کی طرف رکھنا ہے 3D کو, جس سائڈ پہ آپ اس کو 3D انداز کے اندر رکھنا چاہتے ہیں آپ اس کی مدد سے اس کو پھیر سکتے ہیں اور اس کو رکھ سکتے ہیں. اب اگر آپ اس کو روٹیٹ کرنا چاہیں تو وہ بھی روٹیٹ بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں اپنی مرضی کے مطابق. اس کے بعد ایک اور نیکسٹ آپشن یہاں پر آپ کو مل جاتا ہے, آپ اس کا استعمال بھی کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کو نیکسٹ آپشن مل جاتا ہے, آپ ان میں سے جس کا چاہیں اپنی مرضی کے مطابق آپ اس کو رکھ سکتے ہیں. تو اس کے بعد آپ کو یہاں پر ایک آپشن نظر آتا ہے, آپ اس کا استعمال بھی یہاں پر کر سکتے ہیں. تو آپ دیکھیں اگر میں اس کو یہاں سے انیبل کرتا ہوں اور اس کو کوئی بھی شکل دے دیتا ہوں, اس طرح سے کر دیتا ہوں اور اس کو میں اس طرح کر دیتا ہوں, جس طرح چاہوں میں اس کو یہاں پر جو ہے شکل دے سکتا ہوں. اس کی مدد سے آپ کو اگر اس کی ضرورت محسوس ہوتی ہے آپ اس کو یہاں سے اس کا استعمال کر سکتے ہیں. میرے پاس یہ اس طرح کے انداز کے اندر آ چکے ہیں. اس کے بعد ہمیں یہاں پر نیکسٹ آپشن مل جاتا ہے شیڈو کا. آپ اس کو انیبل کرتے ہیں تو اس طرح سے اس کا شیڈو جو ہے وہ اوپن ہو جائے گا. تو اس کا جو شیڈو تھا وہ انیبل ہو چکا ہے. اس کے بعد آپ کے پاس یہاں پر مختلف کلر ہیں, آپ کس کلر کا یہاں پر شیڈو دینا چاہتے ہیں آپ اس کو یہاں پر سلیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد شیڈو کی بدر ہے, آپ اس کو جتنا رکھنا چاہیں وہ رکھ سکتے ہیں اپنی مرضی کے مطابق. میں اس کو یہاں پر رکھتا ہوں اور اس کا کلر جو ہے میں کر دیتا ہوں. اس کی سیٹنگ ہے آپ کو نیچے مل جاتی ہے بلر سیٹنگ کے اندر, تو اس کی میں یہاں سے اس کو تھوڑا سا اس طرف کر دیتا ہوں یہاں پر. تو میں اس کو یہ رکھتا ہوں یہاں پر اور اس کو تھوڑا سا اس طرف کر دیتا ہوں. تو آپ اس کی شیڈو کی جو ہے سیٹنگ جس طرح سے اپنی مرضی کے مطابق رکھنا چاہیں تو رکھ سکتے ہیں. یہ ساری باتیں جو ہیں آپ کی مرضی پر اور آپ کی محنت پر ڈیپینڈ کرتی ہیں. آپ اس کو جس طرح سے رکھنا چاہیں یہاں پر
تو آپ کو اس کا ہلکا ہلکا سایہ سے نظر آ رہا ہوگا اور آپ کو یہ تھوڑا سا اوپر کی طرف اٹھا ہوا نظر آ رہا ہوگا۔ تو اس کے بعد آپ کو یہاں پر مزید آپشن ملتا ہے انر شیڈو کا۔ آپ اگر اس کو انیبل کرتے ہیں پکچر کے اوپر جو ہے ایک شیڈو جو ہے وہ کریٹ ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے دیکھا کہ آپ کو یہاں پر جو ہے ایک شیڈو جو ہے نظر آ رہا ہے۔ آپ اس کو جس طرح سے رکھنا چاہیں اپنی مرضی کے مطابق اس کو رکھ سکتے ہیں۔ تو یہ بھی آپ کے ذوق پر اور آپ کی مرضی پر ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کو اس کے استعمال کی کہیں پر محسوس ہوتا ہے، اور اس کی سیٹنگ جو ہے آپ اپنی مرضی کے مطابق جس طرح کے رکھنا چاہیں رکھ سکتے ہیں۔ تو میں اس کو جو ہے بند کر دیتا ہوں۔ اس کے بعد آپ کو ایک اور آپشن نظر آتا ہے، آپ اگر اس کو انیبل کرتے ہیں جی یہ آپ کو یہ جو ہے خوبصورت سا کر کے ڈیزائن جو ہے پیش کر دیتا ہے۔ پھر آپ کے پاس یہاں پر جو ہے اس کی سیٹنگ ہے، آپ اس کی سیٹنگ کو جس طرح سے رکھنا چاہیں اپنی مرضی کے مطابق اپنے ذوق کے مطابق رکھ سکتے ہیں۔ پھر آپ کی اس کی جو یہ والا سیٹنگ ہے آپ اس کو، تو اس کی مدد سے اس کا جو ہے مزید جو ہے تھوڑی سی خوبصورتی پیدا ہو جاتی ہے۔ تو آپ نے دیکھا یہاں پر شیپ کا جو استعمال تھا ہم وہ مکمل سیکھ چکے ہیں۔ تو آپ ان میں سے ہر ایک کا جو ہے استعمال کیجئے گا تاکہ آپ کو ڈیزائن تیار کرتے وقت کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ تو میرا ارادہ تو یہ تھا کہ آج کی اس ویڈیو کے اندر میں آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ ڈیزائننگ کرنا بھی سکھاؤں گا، لیکن یہ ویڈیو جو ہے کافی لمبی ہو چکی ہے۔ انشاءاللہ ایک دو ویڈیو کے بعد ہم جو ہے ڈیزائن تیار کرنا سیکھنے والے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔